बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं फरहान शेख। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन किराम, ड्यूरेंट लाइन पे जो कशीदा सूरत हाल चल रही थी गुज़िश्ता 4-5 रोज से, जो उसकी सूरत हाल चल रही थी, अब पाकिस्तान की जानब से उसका बाकायदा ऑफिशियली जो आप पाकिस्तान की हुकूमत की जानब से, दफ्तर खारजा की जानब से, हम उसको कह सकते हैं बयान, वो ऑफिशियली आ चुका है, जिसमें पाकिस्तान ने एक बिल्कुल वाजिया जो पैगाम दिया है तालिबान की हुकूमत को कि मतलब ये इस वाक़े को बड़े अफहम और तफहीम से हल करने की कोशिश की जाए, ये मामला मजीद गंभीर सूरत हाल इख्तियार ना करे, नहीं तो ना सिर्फ कि आपके बल्कि हम दोनों ममालिक के, हमसाया ममालिक के हक में बेहतर नहीं होगा। इस पे क्या पाकिस्तान की जानब से जवाब दिया गया है और जवाब को तालिबान ने क्यों मानने से इनकार किया है, और उसके बाद पंजशीर में जो तालिबान ने जब अफगानिस्तान को जैसे ही उन्होंने अमेरिका के वहां से खला करने के बाद उसको फतह किया था, उन्होंने कामयाबी हासिल की थी, काबल पे हुकूमत कायम की थी, तो जो पंजशीर का इलाका उनका एक आखिरी मुहाज रह गया था, जिनको हासिल करने के लिए तालिबान ने बड़ी ताकत के साथ वहां पर गए और उन्होंने तकरीबन उसको फतह करने में वो कामयाब हो गए। अब वहां से भी तालिबान पे हमले होने शुरू हो चुके हैं। इसकी वजूहात क्या है, और उसके बाद खातीन एक बड़ी तादाद में तालिबान के खिलाफ अफगानिस्तान में उठ खड़ी हुई हैं। इन सब की जो अफगानिस्तान को अंदरूनी और पाकिस्तान के साथ ड्यूरेंट लाइन को लेकर जितने भी इश्यूज हैं, मैं आपके साथ सब तफसील से पेश करूंगा। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियोस भी आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको इस तमाम वाक़े की बारे में जानकारी हो जाए। लेकिन यहाँ पर मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन किराम, ड्यूरेंट लाइन के वाक़े को लेकर जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो हालिया कशीदगी जो फिर से उठी है, ये ड्यूरेंट लाइन का वाक़या इससे पहले भी जब से मतलब पाकिस्तान ने ड्यूरेंट लाइन के बारे में तज़किरा किया है अफगानिस्तान की इस हुकूमत के साथ, जो तालिबान की हुकूमत, इससे पहले अशरफ गनी की हुकूमत थी और उससे पहले माजी में जितनी भी हुकूमतें रह चुकी हैं, तब से तनाज़ात ही चले आ रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान का मौक़िफ़ कुछ और है। वो कहते हैं कि तकरीबन ये काफ़ी इलाका जो अपना चलता है, जो वज़ीरिस्तान है और ये पेशावर तक, अटक तक ये हमारी से में आता है, ये एक उनकी जो खाम ख्याली है, वो हमेशा से ही वो इस पे अपनी इस खाम ख्याली में डूबे रहते हैं। इसमें कोई इतनी हकीकत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे वाज़ह सबूत है। क्योंकि जब 1853 के अंदर, जब ब्रिटिश दौर के अंदर जब इसकी हदबंदी तकरीबन की गई थी, तो तब भी इसके अंदर अफगानिस्तान की तरफ से और पाकिस्तान की यानी कि जब ये हिंदुस्तान होता, सब कॉन्टिनेंट होता था, उसकी जो वासराय था उनकी जानब से ये बाकायदा दोनों ममालिक की, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान में से इस ड्यूरेंट लाइन का ड्रैगन जो लाइन थी वो ड्रा की गई थी, ताकि इन दोनों के दरमियान में एक अपनी हुकूमत का मामला तय हो जाए कि इस इलाके पे इनकी हुकूमत, इस इलाके पे इनकी हुकूमत है। लेकिन अब बदकिस्मती से मतलब पाकिस्तान के साथ ये हमेशा इख्तलाफात और वजह तनाज़ा बनी रही है। अब तालिबान के आने के बाद उम्मीद की जा रही थी कि ये मामला थोड़े से आसान और अफाम तफहीम के जरिए से मामला हल होते रहे, लेकिन अभी भी इनमें कशीदगी पाई जा रही है। तो नाज़रीन किराम, डॉक्टर बशीर, जो कि मैंने अपनी पहली वीडियो में आपको बताया था कि डॉक्टर बशीर जो कि इंटेलिजेंस के चीफ है नंगरहार के, उन्होंने जिस तरीके से बदतमीज़ी लहजे के अंदर जो वहां पर अपना बॉर्डर के ऊपर जब इन्होंने खारदार तारीख जब पहले से उखाड़नी शुरू की, तब उन्होंने बड़ा लहजा इस्तेमाल किया था। उसको लेकर तालिबान की मरकजी क़यादत जो मुल्ला याकूब हैं, जो मुल्ला उमर के बेटे साहबजादे हैं, वो मैदान में आए। तो उन्होंने आकर बड़े ही मतलब पुरजोश अंदाज में इस चीज़ में कहा कि हम इस मामले को बाकायदा मतलब अफाम तफहीम से हम हल करेंगे, और इस मामले को लेकर हमने मतलब ना ऐसा तरीके से इसको मतलब आला क़यादत के पास में लेके जाऊंगा और इसको मामला हल करूंगा। और पाकिस्तानी मीडिया ने भी और तमाम जितने मुबसरीन थे, सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले से भी दफाई तजियाकार थे, इन्होंने कहा था मामला तकरीबन हल होता हुआ नजर आ रहा है, और मतलब ये बड़ा ही एक अहम और अच्छा तरीके से हल हो गया। लेकिन जब आज शेख रशीद के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनसे एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या मतलब आपको लगता है कि ये जो ड्यूरेंट लाइन को लेके वाकया तालिबान के साथ चल रहा है, तो उन्होंने जो इंटीरियर मिनिस्टर है शेख रशीद, उन्होंने कहा कि मतलब छोटा सा मामला है, ये तकरीबन हल हो चुका है और इसमें अब कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन अब ये जो वाकयात थे, तो अब ये साथ साथ जितने बढ़ते चले जा रहे हैं, तो इसमें अब कशीदगी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। पहले नंगरहार का वाकया हुआ, फिर कुंदरी का वाकया हुआ, फिर मौलवी फकीर पे जो हमले किए गए, मतलब पाकिस्तान ने इस पर तो अभी तक कोई अपनी तरफ से बराह रास्त
کوئی جواب نہیں دیا گیا کہ مطلب پاکستان حکومت کی جانب سے کہ مطلب انہوں نے کہا کہ کیوں افغانستان کی جانب سے جو واقعات بارڈر کے اوپر ہوتے جا رہے ہیں، پاک فوج کے جو نوجوان ہیں ان کی جانب کے ساتھ بھی ان کے ساتھ یہ رویہ رکھا جا رہا ہے افغانستان کی جانب سے، پاکستان کی جانب سے کوئی آفیشلی بیان نہیں آیا، لیکن اب ہلمند کے جو واقعے سے متعلق تو مطلب پاکستان کے جو واقعہ انہوں نے کیا ہے وہاں پر جس طریقے سے انہوں نے جو ان کے افغانستان کے جو سنائپرز تھے مطلب انہوں نے باقاعدہ ان کی طرف جو ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ باقاعدہ وہ ایک تیاری کے ساتھ نشانہ باندھے ہوئے اپنا جو ہمارے جو فوجی ہیں جو سرحد کے سپار ہے پاکستان کی باؤنڈریز کے اندر ہے، ڈیورٹ لائن کی اس طرف ہے، ان پہ وہ سنائپر ہیں وہ نشانہ باندھے ہوئے نظر آئے ہیں۔ تو یہ بڑی تشویشناک صورتحال تھی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جواب دینے کے پورے تیاری سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ایک بس بہت ہی ایک پریشان کن بات ہے مطلب ہلمند کے جو واقعے کو لے کر۔ تو یہ ایک اس پہ بھی مطلب ایک طالبان کی جانب سے معذرت بھی کی گئی کہ مطلب ہم اس تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں جو یہ ریسنٹلی جو کچھ پچھلے ویک میں چلتے آ رہے ہیں، لیکن ان معاملات کو حل کرنے کی ان کی جانب سے یقین دہانیاں بھی کرائی گئی، لیکن اب امید تو یہ کی جا رہی تھی کہ معاملات مطلب یہ حل کی طرف جائے گا، لیکن اب طالبان قیادت اس سے مکمل طور پر مکر چکی ہے۔ طالبان قیادت کیوں مکری ہے اس کی وجہ بھی کچھ ایسے ہی ہے کہ پہلے تو انہوں نے کہا تھا، کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے نا ہمارے اس معاملے میں کوئی معاہدہ نہیں ہے ہوا کہ مطلب ہم کوئی مطلب بات چیت کریں کہ مطلب یہ جو گڑبڑیشن ہو رہی ہے اس پہ ہم مطلب کوئی بات چیت کریں گے یا اس چیز کریں گے، ہمارا معاہدہ نہیں ہوا۔ تو پہلے تو انہوں نے کہا تھا کہ مطلب ہم نا لوکلی سطح کے اوپر آپ بے شک مطلب جو اس علاقے کے جو ہیں ان سے بات چیت کر لیں تو ہم اس چیز کو آن کریں گے۔ طالبان کی مرکزی قیادت نے کہا تھا کہ مطلب جیسا ننگرہار میں کے اندر، کنری کے اندر اور ہلمند کے اندر واقعہ ہوا ہے تو وہاں پہ جو معاملات ہے آپ وہاں کے مقامی مل کے حل کر لیں تو ہم اس کی سپورٹ کریں گے، لیکن اب انہوں نے ان کی جانب سے مطلب بالکل اعلان کیا کہ ہم اس کو بالکل نہیں ایکسیپٹ کرتے، بالکل نہیں کرتے، ہمارے کوئی معاملہ طے نہیں پائے ہیں۔ ابھی ملا یعقوب ہے جو صاحبزادہ ملا عمر ہے وزیر دفاع ہے، میرے خیال میں شاید یہ ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے کہ یہ ان کے وزیر دفاع ہے، یا ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے ملا غنی برادر کی نظر میں یا ان کے وزیر اعظم کی نظر میں افغانستان کے۔ تو یہ بڑی ہے اب صورتحال نا بالکل ایک نا کشیدگی کی گھمبیر صورتحال کریٹ ہو چکی ہے، جو کہ ایک یہ تنازع ہے جو مزید ہے کہ طول پکڑنے کی جانب جانے کو رواں دواں ہے۔ اب طالبان کہہ رہے کہ اب ہم نے تو آپ کو باڑ لگانے کی کوئی اجازت نہیں دی ہے، اعلان ان کیا کہ آپ معاملہ وہاں پہ طے کر لیں۔ اب جو ہے نا کہ کس طریقے سے ہم اس چیز کو برداشت کریں کہ مطلب کب تک مطلب ہم وہاں سے ٹی ٹی پی کی مداخلت پاکستان میں جو افغانستان کے تھرو جو ان کی مداخلت پاکستان میں ہوتی رہے گی، ہم ان کو کسی طرح بھی برداشت کرنے کے مطلب قائل نہیں ہیں اور روادار نہیں ہم ان کے ہے، کیونکہ یہ ایک بڑے ہی صورتحال ہے جو ہم پر مطلب چلتا آ رہا ہے۔ اب افغانستان کی تو یہ تو افغانستان کی ڈیورٹ لائن کی بارڈر کو لے کر صورتحال ہے، لیکن اب جو پنشیر میں بھی مطلب افغانستان کے اوپر جو وہاں طالبان ہیں ان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، اور ان کے اوپر ایک تو حملہ کچھ دن پہلے ہوا جو راکٹ لانچر کے ذریعے کیا گیا، لیکن اب ان کے اوپر ایک حملہ ریسنٹلی ہوا ہے، کل رات کو ہوا ہے، جس میں ایک گوریلا وار کے ذریعے سے طالبان کی قیادت کے اوپر جو وہاں کی جو مقامی قیادت ہے ان پہ حملے کیے گئے ہیں۔ وہ طالبان کی کافی بڑی تعداد میں ان کے لوگ زخمی ہوئے ہیں، کچھ ان کے ہلاک بھی ہوئے ہیں، اور یہ بڑی خطرناک صورتحال، عالمی صورتحال افغانستان کے اندر کریٹ ہو چکی ہے۔ خواتین ہیں وہ احتجاج کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ کیونکہ وہ کہہ رہی ہے کہ مطلب جو ہمارے جو لوگ ہیں ان کو مطلب جو طالبان حکومت میں آنے کے بعد وعدہ کیا تھا کہ ہم جو سابقہ افغان فوجی جو افغان فورسز کی صورت میں وہاں کام کر رہے تھے اس میں، تو ان کو ہم کچھ نہیں کہیں گے، لیکن انہوں نے اب ان کو پکڑ کے ان کو مارنا پیٹنا اور ان کو گرفتار کرنا اور ان کو قتل کرنا شروع کر دیے ہے۔ تو بڑی تعداد میں خواتین کا وہاں پر تقریباً دھرنا دیا گیا تھا، ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی تھی جس کی طالبان نے اس کی مخالفت کی تھی۔ ان کو وہاں پر جو کچھ صحافی تھے ان کے کیمرہ مین سے پڑھ کے کچھ تصاویر تھی جو وہاں پر لی گئی تھی اس موقع پر، تو ان کو ڈیلیٹ بھی کروایا گیا تھا۔ تو طالبان اب کافی حد تک افغانستان میں مطلب صورتحال ڈیورٹ لائن کو لے کر، پنشیر کے معاملے کو لے کر اور خواتین کے احتجاج کو لے کر بڑی نظر آ رہی ہیں۔ اب وہ ایک جو بڑا انکشاف ہوا ہے پتشاں صوبے کے جو گورنر ہیں انہوں نے بھی انکشاف کیا ہے کہ تقریباً یہاں پر نا اس علاقے سے نا ماہانہ 300 کلو سونا نکلتا ہے، اور یہ 300 کلو جو سونا ہے اس میں 20% طالبان مطلب مانگتے ہیں۔ تو یہ اب اس سونے کو لے کے بھی ایک جنگ و جدل کی کیفیت شروع ہو چکی ہے کہ سونا کون لے گا، طالبان لیں گے کہ اس صوبے کے جو گورنر ہیں وہ لیں گے۔ تو اب طالبان کی قیادت کو چاہیے کہ وہ ابھی ان کی حکومت پراپر ابھی بہت سارے مسائل کا دوچار ہے، تو اگر یہ چھوٹے چھوٹے مسائل کو حل نہیں کریں گی
تو ان کی جو ریٹ ہے اپنے ٹیریٹری میں اپنے ہی ملک میں کمزور ہوتی نظر آئیں گی، تو چھوٹی چھوٹی سازشیں اگر بڑھتی چلی جائیں گی تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اسی طرح طالبان کی اعلیٰ قیادت کو اب چاہیے کہ اس معاملے کو بڑی ہی باریک بینی سے دیکھیں اور وہ اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کرام، مجھے دیجیے اجازت، ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ نگہبان۔